subscribe to my channel. یہ کہانی ہے ایک چھوٹے سے گاؤں چک مبارک کی، جس میں سب لوگ محبت اور امن سے رہتے تھے۔ یہاں ہر گھر میں بھینس، گائیں اور بکریاں پالنا عام بات تھی، مگر ایک دن ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ گاؤں کے مشہور دودھ والے چاچا اکرام کی گائیں لچمی کا دودھ صبح کے وقت غائب ہو جاتا تھا۔ ارے نہیں، ابھی تو گائے کا تھن دودھ سے بھرا ہوا تھا، یہ اچانک سارا دودھ کہاں گیا؟ یہ دیکھ کر چاچا اکرام بڑے پریشان ہوئے، تو اتنے میں گاؤں کی خالہ حلیمہ ان کے پاس آئیں اور کہنے لگیں، بھائی اکرام، یہ ضرور جن بھوتوں کا کام ہے۔ میں نے رات کو بھینسوں اور گائے کے باڑے میں عجیب سی آوازیں سنی تھیں۔ اتنے میں گاؤں کا ایک لڑکا پپو ہنستے ہوئے ان کے پاس آیا اور بولا، ارے خالہ، صبر تو کرو، کہیں خواب میں تو نہیں سنی آپ نے یہ آوازیں؟ نہیں پتر، یہ خواب نہیں، اب تو لگ رہا ہے کوئی دودھ چور گاؤں میں آ گیا ہے۔ گاؤں میں کھلبلی مچ گئی، سب حیران کہ آخر دودھ کی چوری کون کر رہا ہے۔ کچھ دنوں میں یہ چوری دوسرے گھروں میں بھی ہونے لگی۔ کبھی کسی کی بکری کا دودھ غائب ہو جاتا، کبھی کسی کی گائے کا۔ سب حیران اور پریشان تھے۔ چاچا اکرام نے گاؤں والوں کے ساتھ مل کر فیصلہ کیا کہ دودھ چور کو پکڑنے کے لیے جال بچھانا پڑے گا۔ سب نے مل کر رات کے وقت نگرانی کرنے کا منصوبہ بنایا۔ جیسے ہی رات ہوئی، سب چھپ کر درختوں اور جھاڑیوں کے پیچھے بیٹھ گئے۔ ہوا میں سناٹا تھا اور کہیں کہیں کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ کہ اچانک جھاڑیوں میں ہلکی سی سرسراہٹ ہوئی۔ پھر اچانک ایسا لگا کہ کوئی آہستہ سے گائے کے باڑوں کی طرف جا رہا ہے۔ پپو نے آہستہ سے کہا، سب ہوشیار، لگتا ہے چور آ گیا۔ سب مل کر جلدی گائے کے باڑے کی طرف دوڑے۔ چاچا اکرام نے فوراً لالٹین روشن کی۔ روشنی میں سب نے حیرت سے دیکھا کہ ایک موٹا تازہ چوہا دودھ پی رہا تھا۔ ارے باپ رے، چوہا تو ہاتھی جتنا بڑا ہو گیا ہے۔ ہا، یہ چوہا کوئی عام چوہا نہیں، یہ سنگھا ہے، پورے گاؤں کا سب سے چلاک چوہا۔ یہ راتوں کو گایوں اور بھینسوں کا دودھ پیتا تھا۔ چوہے کو پکڑ کر سب نے گاؤں سے دور جنگل میں چھوڑ دیا۔ چاچا اکرام نے خوش ہو کر سب کو مٹھائی کھلائی اور کہا، آج سے ہم اپنے باڑوں میں جال لگائیں گے تاکہ کوئی چوہا یا چور دودھ نہ چرا سکے۔ پپو نے ہنستے ہوئے کہا، اور بھائی خالہ حلیمہ، اب آپ بھی اپنے خوابوں کو اچھی طرح پہچان لینا۔ سب ہنسنے لگے اور گاؤں میں ایک بار پھر سے خوشیاں اور سکون لوٹ آیا۔